اللہ الرحمن الرحیم ان دین عند اللہ الاسلام خدا کا دین صرف اسلام ہے اسلام سلامتی کا دین ہے اسلام آپس میں مل جول کا دین ہے اسلام اخوت اور برادری کا دین ہے اسلام انسانیت کو اوپر اٹھانا چاہتا ہے اسلام انسانیت کو انسانیت سکھاتا ہے خدائی تعالیٰ کے دین کے سوا کوئی بھی دین انسانیت کا وہ خدمت نہیں کر سکتا ہے جو انسانیت کو ہر وقت ضرورت پڑتی ہے لہذا خدا سب سے بہتر جانتا ہے انسانیت کو کس رہنمائی کی ضرورت ہے کس پیشوائی کی ضرورت ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء ارسال کے جن کا آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جن کے متعلق قرآن ارشاد کر رہا ہے الیوم اکملت لکم اسلام دینا ورضیت لکم اسلام دینا آج میں نے تمام نعمتوں کا اتمام کیا اور دین اسلام سے راضی ہوا جب ہم واقعی کربلا کا بغور مطالعہ کرتے ہیں یہ حق و باطل کا مارکا ہے امام حسین علیہ السلام نے حق کی ترجمانی کی یزید پلید نے باطل کی رہنمائی کی اسی اسلام کو اسی دین کو امام حسین علیہ السلام نے اپنے خون سے اپنے جان نثاروں کے خون سے سینچا آج جو دنیا میں اسلام کا چرچا ہے آج جو ہم ہر پانچ وقت اذان سنتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ یہ اسی شہادت کا نتیجہ ہے اسی قربانی کا نتیجہ ہے اگر اپنے قربانی سے باطل کو کربلا میں شکست نہ دیتا تو آج ہمارے کان یہ آواز نہیں سنتے حسین علیہ السلام ہمیں یہی درس دیتا ہے جو انبیاء کرام مشن لے کے آئے ہیں جو ہمارا نانا مشن لے کر آیا ہے بس وہی ایک مشن ہے جس میں انسان کو انسانیت کو اچھی طرح رہنمائی ہو سکتی ہے پیشوائی ہو سکتی ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد وآخر دعوانا ان الحمد للہ لبیک یا حسین
اللہ پاک یا حسین.